آج عباس تجھے رو رو بلائے زینب، آج عباس تجھے رو رو بلائے زینب، آج عباس تجھے رو رو بلائے زینب، سے پاپ سن سے پاپ شام میں جائے زینب، تجھے روز بلائے زینب، تجھے روز بلائے زینب، کیا کروں یہ تو بتا بھائی نہیں سے فریدا، سر پہ بابا بھی نہیں کون سنے میری صدا، تم ظالم کا ہے یہ دربار میں آئے زینب، میرا بابا ہے علی اور میرا نانا نبی، درد و غم سے ہے کہ بھی میں دین بچا کر ہوں چلی، شام میں گونج
Yeah.
میں پانی کے لیے اپنا چسے گا اپنی دنیا میں پانی کے لیے غرب شبیر کا ہم کیسے ادا ہو ہم سے غرب شبیر کا ہم کیسے ادا ہو ہم سے ہم کہاں ہوئے بلا کے موتر کی طرح ہم کہاں ہوئے بلا کے موتر کی طرح آپ خدا سے اتنا سکے ایک مرتبہ سو گئے نہ تین مرتبہ سو گئے وعدہ ہوا پورا با
بھائی 32 برسوں سے جو ساتھ تھا میں نے وعدہ نبھانے میں وہ کھو دیا کھا گئی اس کے شانوں کو یہ الخمہ ارے وہ گیا اور دردے کمر دے گیا میرا وعدہ ہوا پورا میرے نانا سکینہ کا غم دیکھیے میرے نانا سکینہ کا غم دیکھیے عمر اتنی سی اتنے ستم دیکھیے ارے جلتی ریتی پہ اس کے قدم دیکھیے کتنے مجبور ہیں آج ہم دیکھیے میرا وعدہ ہوا پورا نانا میرا وعدہ ہوا پورا خانے امید
کر کے غم بھر جا فلک بلا کا شہ کربلا پٹوٹا ہے مصابر مصابر میں برابر فریاد میری بہو ہوئی برباد یا علی فریاد بجائے رحم بیداد یا علی فریاد خدا کے بعد خدا کے بعد دودا کو پسر نہیں آتا جگر میں درد ہے لگتے جگر نہیں آتا کوئی رفیق شہ بیروبر نہیں آتا تمہارے بھائی تمہارے بھائی کو رہتا ہے پسر کے غام خدا دا میرا ہلاک ہوا بتا بتا کر بتا بتا کر بتا بتا کر اتر یہاں تو کرتی تھی درد کی تقریر آسایا اٹھا کر ادھر چلے شبیر اندھیرا سامنے آنکھوں کے اور دل تغیر ہر ایک بار یہ نعرہ کہ آ جناب امیر کبھی اٹھے کبھی سلطان مشرقیں گرے لکھا ہے کہ با لکھا ہے یہ کہ با قدم قدم پا ٹہرتے تھے شاہ تشنا گلو ہوا میں سنتے تھے اپنے لال کی خوشبو زمین پپڑ کے گاہ بہاتے تھے آنسو تلاش کرتے تھے ہاتھوں سے لاش کو ہنسو جو کوئی پوچھتا تھا کیا حضور ڈھونڈتے ہیں تو روکے گا تو روکے گھر دیا تو روکے گھر دیا کو
پکارا ہنس کے ادو خیر ہے کدھر آئے یہ کون مر گیا جو آپ ننگے سر آئے پیادہ دھوپ میں تھامے ہوئے جگر آئے یہ کانچان ہوا دو آنکھوں سے کہ چیند کہ چیند گیا کہ چیند گیا تمہیں نہیں معلوم ہمارے گھر میں ہے محشر تمہیں نہیں معلوم مٹی شبی ہے پیمبر تمہیں نہیں معلوم چھٹا دے چھٹا دے چھٹا دے اکبر تمہیں رلانے کو یہ امام عمان سے پوچھتے ہو چوری پھرا چوری پھرا کے گلے چوری پھرا کے گلے جے با سورے دل پانج تن کی شان میں آئے قمر کا شام سے کار قمر کا شام سے کار غلام پنج تن کو اجل کا جان اجل کا جان کنی کا ہمارے واسطے شہن گوارا کلیاں مٹنا رم کا رنگ کا برو کا غضب ہے اتنے صدمے جانے خارے شہ پر ادا کا ردا کا قید کا بچ سکینہ لے گئی پا
ماں چونک تما چونکا رتن کا
لاش کا نعرہ جد امجد کی نشانی علی اکبر نعرہ رہ گیا دنے کمرائے برادر نعرہ خبر اب خبر آپ نے لی ایک میں ہوں سو مجھے قتل کی مشتاقی ہے بہت گاہ نبوی کٹنے گفتگو مادرو فرزان میں ہوتی تھی روتی تھی فاطمہ مشتاق شہادت سے شاہ آستی غصے سے خاتل نے چڑھائی ناگا خیر جلات پگی شمرے نے پوچھا تمہیں عذر کوئی اب تو نہیں بولے بولے شہ دیکھ لے دروازے پکارا نظر آتی نہیں در پر زینب پیٹی پیٹی ہے خیمے میں کھلے سر زینب گر سناچوں سے چلے آئے گی باہر زینب رو ساتھنے کی نہیں حلقے کو آپ کے کو خطر کا ٹونگا ایک آنجل سے بہن بھائی آئی زہرا کی صدا شمر تو نابینا ہے در پا زینب نہیں بالی پاپ مگر زہرا ہے ارے بے رحم خطا میرے پسر کی کیا ہے آتی الٹی کیوں تھے کیا اسے پالا تھا میں نے
باچھے کو نہ کر دے ہو گرہائی
ਅਭੀ ਆਲੇ ਅਬਾਗੀ ਕੱਲ ਦੇਖਿਓ ਕੱਲ ਦੇਖਿਓ ਫਿਰ ਕੱਲ ਦੇਖਿਓ گم ہو گیا ایک شخص کا فرزند خزارا چلایا پدر اس کا رہا دل پنا یارا فرزند بھی بابا پڑھنے جو لگا اپنے پدر سے پیدا ہوئے گا ارے بابا میرے ہوتے تو انہیں میں بابا اب باپ کہاں جس کو کہے باپ یہ دکھیا یوں پوئی پدر بیٹی سے غافل نہیں ہوتا ہے حیران ہوں بابا ملا کر بابا میرے کیوں بابا میرے یہ کہ سکینہ پجو ریخت ہوئی تاری بس آئے پدر کئی بار پکاری تڑپی جو زمین پر تو زمین گئی ساری جھنجلا کے کا جھنجلا کے کا جھنجلا کے کا اب خوب رولا ہوں گا اب خوب رولا ہوں گا تجھے میں نہ ڈروں گا رہ تجھ کو اسیروں شمرن بازو سکینہ کو جو پکڑا کنبے کی طرف اس نے عجب سے دیکھا سب قیدیوں میں قیامت ہوئی برپا سجا کے بھیا مجھے تو شمر سے اس وقت بچا لے اب رو تو کر پھر روں گے یار اب رو اگر باپ کو اپنے تو گنہگار
کے اب چھوڑ دے مجھ کو یہ جفا کار بازو بازو میرا دکھ بازو میرا دکھنے لگا تمام
जिगर को थाम के मेरा बरहना सर देखो, रिजा अगर नहीं छिनती जो मेरे सर से तो मैं बेकफन मेरे भैया, मैं बेकफन मेरे भैया, मैं बेकफन मेरे भैया। बताओ
پہ نہ غم میں اتنا رولا بابا صدا تم اپنی سنا بابا صدا تم اپنی سنا بابا کہاں ہے پچھاڑ کھاتے حسین روتے ہیں سر پٹا کر حسین روتے ہیں سر پٹا کر ملے نہ کسی طرح خاک منہ پر یتیم کہتے نکل کے تربا سے اما ہمیں گلے سے لگا کہاں ہے بابا بتاؤں یتیم کہتے حبیبنا
وحبيبي إله العالمين أشرف المرسلين رحمة للعالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على ثم الصلاة والسلام بالتحية والإكرام لا سيما على ابن أمه وزوج ابنته وسهره ووسيه ووزيره وخليفته الموسوم باسم الله والمعروف بوجه الله والممسوس بذات الله مولانا ومولى الكونين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد قال أمير المؤمنين علي عليه الصلاة والسلام فلما نهست بالأمر نقصت طائفة ومرقت أخرى وقست آخرون كأنهم لم يسمعوا كلام الله حيث يقول تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين اللهم صل على حضرات کرام قدر معزز سامعین اکرام محترم عزیزان عزاداران و ماتمداران مظلوم کربلا حضرت سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام مجلس ترحیم عیسیٰ علیہ ثواب کے عنوان سے ایک مداح اہل بیت کی جو مقرر کی گئی ہے اس ضمن میں ہمیشہ ہی میرا یہ طریقہ رہا ہے کہ کبھی کسی مجلس عیسیٰ علیہ ثواب سے خطاب کرنے کا موقع ہوتا ہے تو جن باتیں تمیداً دہرا دیتا ہوں تاکہ اپنے نوجوان اور کمسن بھائیوں کے ذہنوں میں یہ باتیں محفوظ ہو جائیں کہ سلسلہ موت و حیات مسلسل جاری ہے اور عیسیٰ علیہ ثواب کا سلسلہ بھی جاری ہے اس لیے کہ روزانہ آپ کے ہمارے مشاہدے میں یہ باتیں آتی ہیں کہ ایک ہی وقت میں کروڑا افراد اس دنیا سے گزر جاتے ہیں اور کروڑا نئے افراد اس دنیا میں آتے ہیں سلسلہ موت و حیات کا جو جاری ہے اسی سے متعلق سرکار دبیر سے کہا گیا کہ آپ اس حقیقت پر روشنی دار کر چند مصرے بیان کریں تو انہوں نے عجیب انداز سے گفتگو کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ کسی کا نقش نگینے پہ نام ہوتا ہے کسی کی عمر کا لبریز جام ہوتا ہے عجب سرا ہے یہ دنیا کہ جس میں شام و سحر کسی کا کوچ کسی کا مقام ہوتا ہے عجیب حقیقت کو چار مصروں میں انہوں نے بیان کر دیا یہ سلسلہ عیسیٰ علیہ ثواب اور موت و حیات کا جو سلسلہ جاری ہے ایک اپنا اخلاقی فریضہ جانتے ہوئے ہم مجالس عیسیٰ علیہ ثواب میں شرکت کرتے ہیں تشیع جنازہ میں جاتے ہیں تاکہ آج ہم کسی کے تشیع جنازہ میں جاتے ہیں تو کل ہمارے بھی تشیع جنازہ میں کوئی آئے گا مذہبی فریضہ جان کر اسی طرح سے عیسیٰ صاحب کی مجلسیں جو ہوتی ہیں اس میں ہم شرکت کرتے ہیں اخلاقی فریضہ ہے دینی فریضہ ہے مذہبی فریضہ ہے اور پھر ہم بھی کل اس دنیا سے جائیں گے
تو کل ہمارے بھی عیسیٰ علیہ السلام میں مومنین آئیں گے، تعزیت و تسلیت پیش کی جائے گی. اور مرحوم جو اس دنیا سے گزرے ہیں، آپ سبھی اثرات واقف ہیں، میں ان کے لواحقین، پسماندگان، ورثا، دوست و احباب سبھی کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کرتا ہوں، یہی کہتے ہوئے کہ موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے. کوئی بھی اس دنیا میں مستقل طور پر رہنے کے لیے نہیں آیا، ایک عارضی حیات ہے جو آزمائش کے لیے پروردگار عالم نے عطا کی. اس حقیقت کو آپ حضرات مسلسل سماعت فرماتے ہیں، مجالس عیسیٰ علیہ السلام میں جو عناوین دی جاتے ہیں اس میں خاص طور پر یہ عنوان کہ سورہ ملک کی ابتدائی آیات کہ جہاں بیان ہوتا ہے کہ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. جو پروردگار عالم جو ہر شے پر قادر ہے، اسی نے موت و حیات کی تخلیق کی تاکہ آزمائیں کہ ہم میں ازرو عمل کون زیادہ بہتر ثابت ہوتا ہے. یہ مختصر سی آزمائش، آپ دیکھتے ہیں یہ حیات دنیا ایک انسان کو عطا ہوتی ہے، بہت جی گیا 70 برس، 80 برس، 100 برس، بہت زیادہ بزرگوں کی دعائیں لے لیں تو 130 سال جی گیا، 130 برس. فی زمانہ کی بات ہے، سابقہ زمانے میں آپ جائیں گے تو حضرت نوح کی حیات 200 برس، 2000 برس کی حیات، اس میں 950 برس، 950 برس تبلیغی زندگی. لیکن فی زمانہ آپ دیکھتے ہیں اگر 100 برس جی گیا تو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ نہ جانے کس بزرگ کی دعا انہوں نے لے لی. تو یہ مختصر سی حیات پروردگار عالم نے عطا کی، کس لیے عطا کی؟ بیان ہوا کہ آزمائیں کہ ازرو عمل کون زیادہ بہتر ثابت ہوتا ہے. یہ مختصر سی آزمائش مختصر سی حیات میں رکھی، اور اس کے معاہدے میں ابدی نعمتیں، اگر اعمال درست ہیں، عقیدہ مضبوط ہے اور ایمان کامل ہے تو اسی کے لحاظ سے جنت ملے گی، یا پھر گناہوں کا انبار لیے ہوئے دنیا سے کوئی شخص چلا جاتا ہے لاپرواہ و غافل بن کر کہ دیکھا جائے گا جب اللہ سے مقابلہ ہوگا تو، یعنی انسان اتنا جسور بھی ملتا ہے کہ دیکھیں گے جو کچھ ہوگا. اب عزیزان گرامی، وہ دیکھیں گے، اور یہ جو غفلت ہوتی ہے، گناہ جو ہوتے ہیں، تو اس کا بھی جو بتایا گیا انجام کہ جہنم میں ڈال دیے جائیں. دو ہی منزلیں بتائی گئیں قرآن میں، فی جنات النعیم تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا. اچھے اعمال کیے اور اچھے عقائد درست رہے، مولا علی سے محبت رہی، تو ہم تمہیں جنت میں پہنچا دیں گے. کیسی جنت؟ تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، کہ جس میں نہریں بہتی ہوئی ہوں گی، وہاں خالدین فیہا ابدا کا لفظ ہے کہ ابد تک تمہیں رہنا ہوگا نعمت سے سرفراز ہوتے ہوئے. وہیں اس کے برعکس اعمال درست نہیں ہیں، زندگی کو خفیف لے لیا، کیا جانور کی زندگی، کیا انسان کی زندگی، کوئی تمیز باقی نہ رہی، تو کہا کہ فی نار جہنما خالدین فیہا ابدا، کہ جہنم کے حوالے کر دیے جاؤ گے جس میں ابد تک رہنا پڑے. ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ابد کس مدت کو کہتے ہیں؟ کیا 1000 برس، 1,00,000 برس کی مدت، 10,00,000، 1,00,000,000؟ جی نہیں، ابد اس مدت کو کہتے ہیں جسے عدد میں شمار نہ کیا جا سکے. مختصر سی آزمائش لی، نعمتوں کے طور پر جنت دی، عذاب کے طور پر ابدی عذاب جہنم. تب عزیزان گرامی، انسان غور کرے، ہوش کے ناخون لے کہ کوئی بھی اس دنیا میں مستقل طور پر رہتا نہیں ہے، جاننا ضرور ہے، ایک نہ ایک دن آغوش لحد میں سونا ہے. تو عزیزان گرامی، یہ انسان ہے اور اسے کیسی زندگی گزارنا چاہیے اور انسان کے کیا کیا خصائص ہوتے ہیں، اس کی جانب
مولائے متقیان امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اس مجلس کے عنوان کے طور پر میں نے وہ نورانی کلمات جو لسان اللہ کی لسان اقدس سے جاری ہوئے, نہج البلاغہ کا دوسرا خطبہ خطبہ شقشقیہ, اور ایک سرحدی طور پر اور عبوری طور پر اس بات کی حقیقت کو بھی بیان کر دوں کہ نہج البلاغہ مولا کائنات کے خطبات کا, مخطوطات و مکتوبات کا اور حکیمانہ اقوال کا ایک مجموعہ ہے جسے علامہ سید رضی نے تقریباً سن 400 ہجری کے آس پاس یکجا کیا. جو بھی کلام مولا کائنات انہیں ملا, جو مخطوطات میسر آئے, جو حکیمانہ اقوال, انہیں یکجا کر کے کتابی شکل بنا کر اس کا نام نہج البلاغہ رکھا. اس کتاب میں 238 خطبے ہیں اور 79 مخطوطات و مکتوبات ہیں, 480 حکیمانہ اقوال. یہ عبوری خاکہ ہے, اپنے ذہن میں محفوظ کر لیں اس بات کو, اس لیے کہ زبانی دعوے تو بہت ملتے ہیں کہ ہم مولا سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. جب ان کا ایسا مایاناز کلام موجود ہے, ایسا مایاناز کہ تجزیہ نگاروں نے اس کے متعلق بیان کیا کہ تحت کلام الخالق و فوق کلام المخلوق, یہ اللہ کے کلام کے خالق کے کلام کے نیچے ہے, مخلوقات کے کلام کے اوپر ہے. ایک غور طلب بات آتی ہے اس جملے میں کہ علی کا کلام ہے, مکمل نہیں ہے, جو چیزیں دستیاب ہوئی انہیں یکجا کیا, تو اب انسان تعین نہ کر سکا کہ اسے خالق کی سطح کا کلام بنا جائے یا مخلوقات کی کلام. جب کلام علی کا تعین نہیں کر سکتی دنیا, تو علی کا تعین کیا خاک کر سکے گی؟ کلام علی لسان اللہ سے جو باتیں جاری ہوئی. اب عزیزان گرامی, زیادہ تمیز میں آپ حضرات کا وقت ضائع نہ کروں گا, اختصار کے ساتھ بات کو سمیٹ دوں. دوسرا خطبہ ہے خطبہ شقشقیہ, اس میں مولا کائنات نے ایک حقیقت کی جانب انسان کو متوجہ کیا, امت مسلمہ رہی تھی دنیا تک جب تک اسلام ہے علی کے کلمات نہج البلاغہ میں موجود. کیا فرما رہے ہیں؟ فلما نہستو بالامر, دیکھیے ایک حقیقت کی جانب اور آپ حضرات کو متوجہ کر دوں کہ عام طور پر دنیا یہ شکایتیں کرتی ہے کہ معاملہ بڑا عشیر و شکر تھا, بڑا اتحاد بین المسلمین, بڑا اتحاد بین الناس چل رہا تھا, یہ خطیبوں نے معاملہ بگاڑ دیا, بھئی ایسی متنازعہ باتیں کر دی, یہ موقع نہ تھا کہ یہ آیت سناتے, یہ موقع نہ تھا کہ اس حدیث کی تلاوت کرتے, شیر و شکر معاملہ تھا, بڑا ہم دوسروں کا لحاظ کر کے چل رہے تھے. تو اسی لیے میں نے خطبے کے جملوں کا انتخاب کیا. خطبہ کہتے ہی اسے ہیں جو اپنے اور غیروں کے مجمع میں دیا جائے, اس بات کا لحاظ نہ کیا جائے کہ حق پہنچ رہا ہے تو کسی کی دلاداری ہو رہی ہے یا نہیں. بڑی دلاداری کا خیال کرنے والے دھیان دیں, علی بھرے مجمع میں خطاب کر رہے ہیں. اور اپنے نوجوان بھائیوں سے خاص طور پر کہوں گا, میں 5 خطبوں کا مطالعہ ضرور کریں, ایک خطبہ غدیر, ایک خطبہ فدکیہ شہزادی کونین کا خطبہ, اور تیسرا خطبہ امام سید الساجدین کا خطبہ جو دربار یزید میں, شہزادی ثانیہ زہرا کا خطبہ, اور پھر امام عالی مقام کے خطبے, سید الشہداء کے خطبے. تو یہ خطبے ایک دوسرے سے مربوط ہیں تذکروں. یہاں مولا کائنات اپنے دل کا حال سنا رہے ہیں خطبہ شقشقیہ میں, بھرپور کھل کے علی نے گفتگو کی, کوئی بات نہیں کہ جو پوشیدہ رہ جائے امت مسلمہ سے. اور فرمایا کہ فلما نہستو بالامری نکست طائفتن, کہ جیسے ہی مجھے انعام حکومت سپرد کی گئی, 3 گروہ ابھر کر آئے, ان میں سے ایک گروہ ناقصین کا, ایک مارکین کا, ایک قاسطین کا.
مولا فرماتے ہیں کہ انعام حکومت میرے سپرد کی گئی، تین افراد ابھر کر آئے، ایک جس نے میری بیعت توڑ دی اور دوسرا گروہ جو اپنے وعدے سے مکر گیا، تیسرا گروہ قاسطین کا کہ جو دین سے ایسے نکل گئے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا. جی علی بتا رہے ہیں کہ میری محبت کو چھوڑ دے گا انسان تو دین سے ایسے نکل جائے گا کہ پھر واپس آنے کی گنجائش باقی نہ رہے. اور یہ لوگ ایسے بھولے بنتے تھے کانہم لم یسمعوا کلام اللہ حیث یقول، اس طرح سے جیسے انہوں نے قرآن مجید میں کلام الہی کو پڑھا ہی نہیں کہ جہاں پروردگار عالم یہ بیان کر رہا ہے. سورہ قصص کی آیت کو علی نے یہاں پر کوٹ کیا اور بیان فرمایا کہ تلک دار الآخرت نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا، کہ پروردگار عالم بیان کر رہا ہے کہ دار آخرت تو ان کے لیے ہے جو نہ زمین پر کچھ بڑھائی اور منصب چاہتے ہیں نہ زمین پر فساد چاہتے. تلکت دار الآخرت نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین. اللہ نے دار آخر رکھا ہے تو وہ متقین کے لیے رکھا ہے. آج ساری امت سے سارے مجمع سے میرا ایک سوال ہے کہ متقی کسے کہتے ہیں مجھے بتائیں. اب وہ مفاہیم لاتے ہیں لغت کے ذریعے سے کہ جو وظیفے کے بعد مسجدوں کے چکر لگائے مسلسل پانچ وقت تو ایسے شخص کو متقی، یا پھر نفیس لباس پہن کر اپنے آپ کو جو پرہیزگار ظاہر کرے ایسا شخص متقی. جی سارے مفاہیم آپ کے اپنے بنائے ہوئے ہیں، مفہوم تو وہی جو اللہ کا حبیب بیان کرے. اللہ یار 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 اللهم صل علی محمد و کیا کہہ رہے ہیں اللہ کے حبیب. مولا متقیان موجود ہے خطاب کر کے کہہ رہے ہیں یا علی حب کا تقوی و ایمان و بغض کا کفر و نفاق. اے علی تیری محبت کا نام ہی تقوی ہے، جو تقوی اپنا لے وہ متقی ہوتا ہے. علی اس جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ دار آخرت میرے چاہنے والوں کے لیے جنت سجائی گئی، جہاں میری محبت ہوگی اسے ابدی طور پر جنت میں رکھا جائے. اب عزیزان گرامی یہ کتاب لائق مطالعہ ہے. نہج البلاغہ سے عام طور پر دنیا چشم پوشی کرتی ہے. علی 1400 برس پہلے بھی مظلوم تھے، علی آج بھی مظلوم. دیکھیے کلام علی موجود ہے. آج امت مسلمہ کے افراد سے پوچھئے تعصب برتتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں معلوم یہ بھولا بھالا مسلمان کیا کیا جائے، سب کچھ جانتا ہے، مخدوم بابا کا عرس کس دن ہے اسے پتا، یوسف بابا کا سندل کس دن ہے پتا. ایک پتا نہیں تو یہی بات کہ اسلام کس دن کامل ہوا یہ پتا نہیں. علی کی محبت کو ایمان کہتے ہیں یہ پتا نہیں ہے. علی کا کلام نہج البلاغہ موجود ہے، اس کی کیا عظمت ہے اسے پتا نہیں. بڑی دانستگی طور پر جی جہاں تک ہمارا ذہن نہیں جاتا وہاں سے ان کی چالاکی شروع ہوتی. حقیقت بیان کر رہا ہوں، کوئی مبالغہ ہے نہ کوئی غلو ہے نہ کوئی حد سے سوا ہونے کی باتیں ہیں. ذرا سا دھیان دیں، آج علی کے کلام سے چشم پوشی کی گئی. نہج البلاغہ سے متعلق گفتگو نہیں کرتی امت مسلمہ، حالانکہ مانتے ہیں کہ علی بھی امیر المومنین ہیں. اس کے باوجود یہ مولا متقیان کا کلام. امت مسلمہ غفلت برتتی ہے تو کیا ہوا، غیر مسلم افراد بھی، غیر شیعہ افراد بھی اس سے استفادہ حاصل کرتے ہیں. چنانچہ مولا کائنات کے اس کلام کی شرحیں موجود ہے، 100 شرحیں ہیں، 100 20 شرحیں
ابن ابی الحدید معتزلی کی، مقبول ترین شرح. ابن ابی الحدید معتزلی شیعہ نہیں تھا، معتزلہ فرقے سے تعلق رکھتا تھا، اس نے مولا کائنات کے اس کلام کی 20 جلدوں میں شرح کی. علامہ یعقوب خوئی شیعہ عالم ہے، انہوں نے 40 جلدوں میں اس کی شرح کی، اور علامہ ہاشم بحرانی انہوں نے بھی 40 جلدوں میں، یعنی 100 جلدیں تو شرح میں موجود ہے. کتاب ہی درست طور پر نہیں پڑھتے تو شرحوں کی جانب کیا خاک مائل ہوگی دنیا؟ پہلے کتاب پڑھیے پھر اس کی شرحوں کی جانب جائیے. ابن ابی الحدید معتزلی کی شرح کو بے انتہا مقبولیت حاصل ہوئی. آپ جہاں کہیں بھی خطبہ سے نہج البلاغہ کی گفتگو سنتے ہیں، یہاں ابن ابی الحدید معتزلی کی شرح کا حوالہ ضرور دیا جاتا. یہ ابن ابی الحدید معتزلی بہترین عالم بھی تھا، شاعر بھی تھا، اور اس کی محبت اور عقیدت کا عالم دیکھیے. آپ علی کو مسلکوں سے ماورا کیجئے، علی کسی ایک مسلک کے نہیں ہیں، جہاں علی کی محبت آتی ہے وہیں ایمان ہوتا ہے، مسلک و فرقے کی کوئی قید نہیں ہے، اس حقیقت کو آپ بھی مانیں گے. اب یہاں بے انتہا ابن ابی الحدید معتزلی بہترین شاعر، بہترین عالم، اس نے 20 جلدوں میں شرح کی، اور 7 قصائد اس نے مولا متقیان کی شان میں تحریر کی. ان 7 قصائد کا نام اس نے سبا علویات رکھا ہے. سبا معلقات 7 نظمیں عربی لٹریچر میں رسالت ماب کے دور میں جب منظومات کا عروج تھا، عربی زبان میں لٹریچر جب عروج پر تھا، اس وقت 7 نظمیں لکھ کر بڑے بڑے شعرا نے بازار عکاظ میں مکہ معظمہ میں آویزاں کیے، اور انہیں نام دیا سبا معلقات کا. سبا عربی میں کہتے ہیں 7 کو، معلقات یعنی وہ چیزیں جو آویزاں کی گئی ہوں. اسی طرز پر ابن ابی الحدید معتزلی نے 7 قصائد مولا کی شان میں لکھے، اور انہیں نام دیا سبا علویات کا. 7 قصائد. اب اس کی مقبولیت کا اندازہ بھی آپ اس بات سے لگا لیں کہ آج بھی ہم آپ نجف اشرف کو جاتے ہیں، خدا ہمیں اور آپ کو بار بار اور جلد از پہنچائے، تو وہاں پر مولا کائنات کی زری کے اوپر جو گنبد ہے، اس میں ابن ابی الحدید معتزلی کا کلام تحریر ہے. کتنی مرتبہ تعمیرات میں ترمیمات ہوئی نجف اشرف کی، لیکن کبھی کسی شیعہ عالم نے یہ فتویٰ نہیں دیا کہ اس کلام کو ہٹا لیا جائے کہ غیر شیعہ کا کلام ہے. مقبولیت کا اندازہ لگائیں آپ، 7 قصائد مولا کائنات کی شان میں تحریر کر کے کہتا ہے کہ یا علی میرے مولا، میں کیا کروں کہ میں آپ کی مدحت کرنا چاہتا ہوں. 7 قصیدے لکھ کر کہہ رہا ہے میں آپ کی مدحت کرنا چاہتا ہوں، تو مدحت تک پہنچ نہیں سکتا ہوں، بات تمہید و تجبیب تک ہی رہ جاتی ہے. ابھی تمہید و تجبیب ہی کی منزل طے نہیں ہوتی، یا علی میں کس زبان سے آپ کی مدح کروں. یا علی اللہ صلی اللہ، کس زبان سے آپ کی مدح کروں. 7 قصائد لکھے، مقبول ترین قصائد، اس کے باوجود کہتا ہے مورے مولا میں عاجز ہوں کہ میں آپ کی مدح نہیں کر سکتا. اس کے آگے اور ایک جملہ کہتا ہے کہ علی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے کسی غیر کی میں مدح کرنا چاہتا ہوں، تو میں مدح کرنا چاہتا ہوں لیکن خود بخود اس کی مذمت ہو جاتی. یہ کمال کا جملہ ہے. اب اپنے نوجوان بھائیوں کے لیے اس جملے کی شرح بھی پیش کر دوں. وہ کہنا چاہتا ہے کہ مولا کبھی کسی غیر کی گفتگو میں کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی مدح کرتے ہوئے کہوں کہ بڑا سچا تھا، صادق تھا، صدیق تھا، تو خود بخود تاریخ بڑھ کر اس کے جھوٹے ہونے کا اعلان کر دیتی. اور کبھی اسے مرد میدان بتانا چاہتا ہوں کہ بڑا شجاع تھا، بہادر تھا، تو خود بخود تاریخ بڑھ کر اس کے میدان سے فرار ہونے کی گواہی دے دیتی. یہ مولا کائنات
اتنی مدح کرنے کے بعد میں کہہ رہا ہے کہ یا علی میں مجبور ہوں آپ کی مدد نہیں کر سکتا, شوہر حضرات موجود ہیں اور ایک مدح خان کے اصالے سے آپ کی مجلس ہے, اس لیے میں نے اس زاویے کو طے کیا کہ ایسے گفتگو کی جائے. تب عزیزان گرامی, یہ ابن ابی الحدیث معتزلی اتنے قصائد لکھتا ہے مقبولیت کا یہ عالم, 20 جلدوں میں اس نے شرح کی نہج البلاغہ کی. وہیں ایک اور نام ملتا ہے آپ حضرات کا سنا ہوا ہوگا, جارج جارڈیک, ایک نصرانی عالم ہے, پروفیسر تھا, ابھی 2014 میں اس دنیا سے گزرا ہے. یہ جارج جارڈیک کہتا ہے کہ مجھے مولا علی کے ایک جملے نے اس جانب راغب کیا کہ میں ان کے اس کلام کا مطالعہ کروں. جی نصرانی ہے, مسلم بھی نہیں ہے, شیعہ بھی نہیں ہے, نصرانی, جارج جارڈیک مشہور ہے نام, آپ کو انٹرنیٹ پر بھی مل جائے گی اس کی تفسیر. 2014 میں اس دنیا سے گیا اور یہ کہتا ہے کہ مولا علی کے ایک جملے نے ان کی جانب راغب کیا. وہ کیا جملہ ہے؟ مولا نے فرمایا کہ تمہارے 2 دن یکساں نہیں ہونا چاہیے. اب اس جملے کی شرح بھی سن لیں, دیگر آئمہ کی حدیث ہے جہاں میں معصومین یہ بیان فرماتے ہیں کہ ہمیں یہ بات پسند نہیں کہ تمہارا ایک دن سے دوسرا دن آ جائے اور تمہارے علم میں اضافہ نہ ہو. اگر تمہارے علم میں اضافہ نہ ہوگا تو تم مسئول عند اللہ ہو, اللہ تم سے سوال کرنے کا حق رکھتا ہے کہ میں نے تمہارے سن میں اضافہ کیا, تمہارے علم میں اضافہ کیوں نہیں ہوا. تو یہ اقوال کہتا ہے جارج جارڈیک کہ مجھے متوجہ ہونا پڑا, علی کے کلام کا میں نے مطالعے کا آغاز کیا. آج ہم بھی علی کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, سچ بتائیے کہ ہم نے نہج البلاغہ کا کتنی مرتبہ تلاوت کی ہے, غور و فکر کی ہے؟ کیا شکایت کی جائے, ہونٹ بھی اپنے, دانت بھی اپنے, لیکن ایک بات آتی ہے کہ جارج جارڈیک کہتا ہے کہ میں نے علی کے اس کلام کا شروع سے آخر تک 200 مرتبہ مطالعہ کیا, اور جب بھی میں پڑھتا تھا علم و عرفان کے نئے گوشے ملتے تھے. علی کے کلام کا معجزہ یہی ہے کہ آپ جب بھی پڑھیں گے علم و عرفان کے نئے گوشے ملتے جائیں گے. یا علی یا علی, اللہم صلی علی محمد. میں تیزی کے ساتھ مضمون کو سمیٹنا چاہ رہا ہوں کہ اس نے 200 مرتبہ مطالعہ کیا, نتیجے میں اس نے 4 کتابیں لکھی مولا کائنات کی شان. مشہور زمانہ صوت العدالت الانسانیہ, وائس آف ہیومن جسٹس, اس کا انگلش میں بھی ٹرانسلیشن ہوگا, انسانی عدالت کی آواز, اور کتاب لکھی علی اینڈ سوکریٹس, علی اور سقراط, علی اینڈ عرب سوسائٹی, علی اور عرب کا معاشرہ, علی اینڈ فرینچ ریولیوشن, ریولیوشن آف فرانس, علی اور انقلاب فرانس. سب سے زیادہ مقبولیت اس وائس آف ہیومن جسٹس کو حاصل ہوئی. علماء اہل تشیع کے حیران رہ گئے جب اس کتاب کا مطالعہ کیا کہ اعتراف کرتے ہوئے بیان کیا کہ ایک نیا زاویہ ہے جس پر علی سے گفتگو کی, علی کی شان میں گفتگو. تاریخ گواہ ہے فاتح خیبر کے عدالت کے متعلق علی ہیں. آج دنیا میں انسان غافل ہے, کسی کا حق کوئی غصب کر لیتا ہے بڑی آسانی سے. بھائی اللہ خاموش نہیں ہے, سمیع بھی ہے بصیر بھی ہے, دیکھتا بھی ہے اور سنتا بھی ہے. انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ کیا کرے گا, دیکھ رہا ہے نہ سن رہا ہے؟ جی نہیں, وہ دیکھ بھی رہا ہے سن بھی رہا ہے. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, جو ذرہ برابر نیکی کرے گا اس کی جزا دے کے رہوں گا, جو ذرا سی برائی کرے گا اس کی سزا دے کے رہوں گا, اس کا ہے. اور علی جانی متوجہ کر رہے ہیں, فاتح خیبر مسجد میں بیٹھے ہوئے, چونٹیوں کی قطار جا رہی ہے ستون پر, مولا کائنات درس دیتے ہوئے اپنے چاہنے والوں سے بیان کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہو چونٹیوں کی قطار, یہ ننھی سی مخلوق, اس کے دہن میں دانے جو ہوتے ہیں.
علی کہہ رہے ہیں کہ ساری دنیا علی کے سامنے رکھ دی جائے اور کہا جائے کہ اس ننھی سی مخلوق کے دہن سے اس کا دانا جدا کر کے کھینچ لے. کیا مطلب؟ یہ ننھی سی مخلوق کا دانا جب کھینچا جائے گا, نہ صوت ہے, نہ صدا ہے, نہ فریاد ہے, کچھ بھی نہیں, کوئی آواز نہیں نکلے گی, لیکن وہ باری تالا جانتا ہے کہ اس کے ساتھ یہ ظلم ہوا. متنبہ کر رہے ہیں علی, خبردار اس ننھی سی مخلوق پر بھی ظلم نہ کرنا. آج انسان کتنا قابل ہے. اب عزیزان گرامی, یہ جارج جارڈیک اس نے چار کتابیں لکھیں, اسی کے ساتھ ایک جملہ کہتا ہے کہ علی ہر لحاظ سے خوش قسمت ترین فرد کا نام. ہر فضیلت کو علی کے دامن سے پروردگار عالم نے وابستہ کیا. لیکن اسی کے ساتھ ایک جملہ کہتا ہے, یہ اس کا جملہ ہے, میرا نہیں ہے, ہمارا نہیں ہے, اس کا جملہ کیا کہتا ہے کہ ایک لحاظ سے علی خم خوش قسمت تھے. اب اس کا اپنا تجزیہ ہے, آپ سوال کرنے کا حق رکھتے ہیں, اس نے اس سوال کا جواب بھی دے دیا. اس لحاظ سے علی کم خوش قسمت تھے کہ جس زمانے میں علی آئے وہ زمانہ علی کے لائق نہ تھا. کیوں نہ کہے, تاریخ کا واقعہ ملتا ہے کہ فاتح خیبر نے دعوی سلونی کیا, جو چاہے مجھ سے پوچھو. تو علی کا مذاق اڑانے کے لیے مجمع میں سے ایک شخص کھڑا ہوتا ہے اور کیا سوال کرتا ہے کہ یا علی, میرے سر میں کتنے بال ہے بتائیے. جی, یہ علی کا مذاق اڑایا جا رہا تھا تاکہ علی کے دل کو ایذا پہنچے. اور اس کا نام تاریخ میں بتایا گیا, آشد بھی نے کیسے کندی. یہ شخص اٹھتا ہے, کہتا ہے یا علی بتائیے میرے سر میں کتنے بال ہیں. تو فاتح خیبر نے جواب دیا, بدبخت, ایسا سوال کر کے جس کا میں جواب دوں تو تو تصدیق کر سکے. یہ بال بال سے متعلق سوال کیا. میں مثال دے کے سمجھاتا ہوں, ایک املی کا درخت ہو, کوئی شخص یہ دعویٰ کرے تو مجھ سے پوچھ لو کہ املی کے درخت میں کتنی پتیاں ہیں, اور جواب دے دے اپنے کمال سے, تو جب شمار کرنے بیٹھیں گے ایک بھی پتی کم ہوئی, حساب غلط. اب یہ تو بالوں کا مسئلہ ہے, ہوا سے ایک بال بھی ہٹ گیا, حساب غلط. مولا نے کہا کہ تو تصدیق نہیں کر سکے گا. تب مولا کائنات نے فرمایا کہ اے بدبخت, میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تیرے سر میں کتنے بال ہیں, اور یہ بھی جانتا ہوں کہ تیرے بدن کے ہر بال سے ایک شیطان لپٹا ہوا ہے جو تجھے میری عداوت میں جہنم کی سمت کھینچ رہا. جہنم کی سمت کھینچ رہا ہے میری عداوت, میری دشمنی کے سبب. اور یہ جان لے عائشہ, ان قریب تیری اولاد میری اولاد کی قاتل ہو. علی نے برسر منبر کہا, چند برس نہ گزرے دنیا نے دیکھا کہ اسی کا بیٹا محمد بن عشس حضرت مسلم کا قاتل, لشکر یزید میں موجود, اسی کی بیٹی جادہ بنت عشس ہے جس نے امام حسن کے کلیجے کو پارا پارا. عزیزان گرامی حقائق ہیں. جارج آرڈیک کیوں نہ کہے کہ علی کے لیے یہ زمانہ اس لائق نہ تھا کہ علی آئے. ہم تو مشیت کے ہر فیصلے کو مانتے ہیں, وہ پروردگار عالم کے قضاء و قدر کے فیصلے عین عدالت ہے. اللہ بہتر جانتا تھا کہ کب علی کو بھیجیں, لیکن جارج آرڈیک نے اپنے دل کی بات کہی کہ یہ زمانہ علی کے لائق نہ تھا. آج کے زمانے میں یا اور آگے چلا جائے زمانہ اور پھر آگے بڑھ کر علی سے سوال کرے تو علی ہر مسئلے کا حل بتا سکتے ہیں. یہ کمال علی ہے. اور عزیزان گرامی, یہی ہے کہ انسان اس دنیا میں آتا ہے, کتنے برس کی زندگی گزارتا ہے بتائیں, مختصر سی حیات. اس کی کامیابی کا راز علی کی محبت. اب جیسے ہی علی کی محبت کی بات کرتے ہیں, علی کی ولایت کی بات کرتے ہیں, لا لیتے ہیں کمال کی فہرست. کیا آپ نے نماز سے متعلق نہیں کہا, روزے سے متعلق؟ جی بھائی, نماز و روزہ و حج و زکات ہر چیز اپنی جگہ محترم,
نماز کی فضیلت یہ کہ خود قرآن قصیدہ کر رہا ہے یہ کہتے ہوئے کہ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز تو فحش اور برائیوں سے انسان کو دور رکھتی ہے. اسی کی تائید میں حدیث آئی، ان قبلت قبل ما سوا و ان ردت رد ما سوا، نماز قبول تو سارے اعمال قبول، نماز رد تو سارے اعمال رد. لیکن ایک سوال ہے آج امت مسلمہ سے کہ نماز کب قبول ہوتی ہے، یہ بتائیں مجھے. بیان ہوا اے اہل بیت ادھار، جب تک آپ پر درود نہ پڑھا جائے نماز ہی قبول نہیں ہوگی.